अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वी आर बैक विद अनदर एपिसोड ऑफ यूएमटी टीवी पॉडकास्ट। मैं हूँ आपका होस्ट अमाद और आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है हेल्थ केयर सिस्टम ऑफ पाकिस्तान। और ये वो मौजू है कि जिसके बारे में शायद हम बात नहीं करना चाहते या हम सोचते नहीं है इसके बारे में इतना। अगर हम सोचते हैं तो हम शायद काम नहीं करते, और अगर हम काम करते हैं तो माजरत के साथ वो काम नजर नहीं आता। दिस इज समथिंग दैट वी रियली शुड थिंक अबाउट एंड वी शुड टॉक अबाउट। अबव ऑल हमें इसके बारे में एक्शंस लेने चाहिए, बिकॉज एक्शंस स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। तो आज इसी टॉपिक से रिलेटेड जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो गुलशन रावी फाउंडेशन के चेयरमैन हैं, एंड इट इज अ वेलफेयर फाउंडेशन। आई एम टॉकिंग अबाउट शेख सुहेल साबिर। ही इज आल्सो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ गोशे शिफा हॉस्पिटल। आपका बहुत शुक्रिया कि आप आए और आप जो इतना अच्छा काम कर रहे हैं, ज़रूर हमारे जो ऑडियंस हैं, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, वो इस चीज़ से ज़रूर मुतासिर होंगे। तो सर मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि कैसे ये आपके जहन में ये सोच आई और आपने कैसे इसको तश्कील में लाए, इस फाउंडेशन को? सबसे पहले मैं आपको बताऊं, 2008 में हमने इस्टेब्लिश किया गुलशन रावी वेलफेयर फाउंडेशन को। हमने जब इस्टेब्लिश किया तो हमने पूरे सर्वे किए कि हमें किस किस सेगमेंट में काम करना चाहिए। तो हमने देखा कि सबसे पहला हेल्थ में लोगों को वो सहूलियात नहीं मिल रही जो कि मिलनी चाहिए। बिल्कुल। हमारे सरकारी हॉस्पिटल्स में, हमारे अदर इदारों में जो हेल्थ से मुंसलिक हैं, वो सर्विसेज नहीं दे पा रहे जो सर्विसेज देनी चाहिए। लिहाजा इसमें सबसे पहले हमने देखा डायलिसिस के पेशेंट्स को, कि डायलिसिस के पेशेंट्स दिन ब दिन इतना बढ़ रहे हैं कि उनको बेचारों को, और उनकी पेइंग पावर्स नहीं है, बिल्कुल ऐसे। पेइंग पावर्स नहीं है डायलिसिस के पेशेंट्स की। और उनका महीने में 8, 10, 12 डायलिसिस करवाने पड़ते हैं, जबकि एक डायलिसिस की कॉस्ट जो है, मिनिमम कॉस्ट जो है ना, वो 6 से 8 हज़ार रुपये आती है और वो पे नहीं करना पड़ते। तो लिहाजा हमने जब 2008 में स्टार्ट किया तो हमने मुख्तलिफ सेगमेंट्स में काम करना शुरू किया, जिसमें हेल्थ भी थी, जिसमें लोगों को बेरोज़गारी भी थी और दूसरी चीज़ें भी थी। तो हमने सबसे पहले हेल्थ को पकड़ा, हेल्थ के साथ साथ हमने दूसरी चीज़ों को भी देखना शुरू किया। हमने देखा कि लोगों को खुराक भी असर नहीं है, ये बहुत मेजर इशू है। बिल्कुल। लोगों को खुराक भी असर नहीं है। तो हमने क्या करा कि हमने उस सेगमेंट में काम शुरू किया। हमने क्या करा, लोगों को राशन मुहैया करना शुरू करा। जो कि 4 बच्चों की फैमिली है और मियाँ बीवी हैं, उनको हमने एक हैंडसम राशन देना शुरू करा मंथली बेसिस पे लोगों को, और वो जाके अपनी मर्जी का राशन दुकानों से खरीदें और पे उसे गुलशन रावी वेलफेयर फाउंडेशन करें। बहुत ज़बरदस्त। ठीक है ना। इस पे शुरू किया। फिर हमने हॉस्पिटल शुरू किया। तो हॉस्पिटल हमने देखा कि डायलिसिस के साथ और चीज़ों को भी हमने देखा, जिसमें हमने आँखों के ऑपरेशन देखे, हमने अदर सेगमेंट्स को, डेंटल सर्जरीज़ को देखा, डेंटल ट्रीटमेंट को देखा। और मतलब हमारे इस वक्त हम जो हमारा इदारा है वो आप सोच लें कि सिर्फ कार्डिक पे काम नहीं कर रहा और कैंसर पे काम नहीं कर रहा, इसके अलावा तमाम सेगमेंट्स में हम काम कर रहे हैं। हमारा इदारा, इस आप सोच सकते हैं कि 2000 से ज़्यादा पेशेंट्स को हम डेली फ्री मेडिसिन्स और फ्री सर्विसेज देते हैं। बहुत ज़बरदस्त। और इस वक्त हमारे जो लाहौर में और लाहौर के मुसाफ़ात में जो इदारे काम कर रहे हैं, वो ऑलमोस्ट तकरीबन 15 इदारे काम कर रहे हैं। इसमें शाहपुर का इलाका है हमारा, शाहपुर कांजरा, वहाँ पर इलाका काम कर रहा है। हम शादरा में काम कर रहे हैं, हम बंद के इलाके में काम कर रहे हैं, हम सगिया में काम कर रहे हैं, हम दाता साहब के पास काम कर रहे हैं। दाता साहब के पास हमने गंज बख्श रोड पे इदारा बनाया ताकि वॉल्ड सिटी को जितने दरपेश मसाइल है वहाँ पे काम कर। देखें, हमने जब दाता साहब के पास इदारा शुरू किया तो हमने वहाँ पे हॉस्पिटल की बजाय वहाँ पे मेडिकल रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाया, जिसमें गूंगे बहरे के लिए फिजियोथेरेपी के लिए, उसमें हमने साइकेट्रिस्ट के लिए, उसमें हमने स्पीच थेरेपी के लिए हमने काम शुरू किया। और वहाँ पर हमने
اس پہ کام شروع کیا، اور ساتھ ہی ہم نے ایجوکیشن پہ گئے. ایجوکیشن پہ ہم نے کیا کرا، ہم نے لاہور میں اس وقت ہمارے 4 ادارے کام کر رہے ہیں ایجوکیشن پہ. کمپیوٹر ایجوکیشن میں فری لانسنگ ہے، گرافک ڈیزائننگ ہے، اور کورل ڈرا ہے. اس میں تمام مطلب جتنی آپ سمجھ سکتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں، کمپیوٹر ایجوکیشن پہ جو فاسٹ کمپیوٹر ایجوکیشن ہے وہ ہم اب لوگوں کو فری آف کاسٹ سے دے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم بچیوں پہ لیے ہم کام کر رہے ہیں، اسپیشلی بچیوں کو فائن آرٹس اور ڈریس ڈیزائننگ، فائن آرٹس، کوکنگ، اس پہ سب چیزوں پہ ہم لوگوں کو بچیوں کو سکھا رہے ہیں فری آف کاسٹ، تاکہ آپ کسی کا سہارا بنیں. بالکل صحیح، یہ موٹیو ہونا چاہیے. آپ کسی کا سہارا بنیں اور اپنے گھر کو خود چلائیں. بہت زبردست. اس وقت ہمارے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ ہمارے اس وقت ٹوٹل 5 ادارے کام کر رہے ہیں، اور اس 15 ادارے کام کر رہے ہیں. ماشاءاللہ. اور اس میں ہم جو لڑکیوں کے اسکولز ہیں ہمارے پاس، اس میں تقریباً 4 لڑکیوں کے اسکول ہیں، اور 4 ہی ہمارے کمپیوٹر کالج ہیں، جس میں ہم نے گلشن راوی میں مین کیمپس ہے ہمارا. اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کا کرم اتنا ہے کہ ہمارے پاس اس وقت 200 سے زیادہ ہمارے ساتھ ملازمین کام کر رہے ہیں اس ادارے کے ساتھ، جن کے خاندان منسلک ہیں. ہم ان کو بھی روزگار مہیا کر رہے ہیں. 200 کا مقصد یہ ہے کہ ہر خاندان کے ساتھ 5 بندے ملائیں تو 1000 لوگوں کا روزگار ہمارے ادارے سے منسلک ہے. یہ بہت آپ اچھا کام کر رہے ہیں. میں آپ کو بتا نہیں سکتا مجھے اس ٹائم کتنی خوشی ہو رہی ہے سن کے کہ ایٹ لیسٹ کوئی تو ہے جس نے یہ اسٹیپ لیا، کوئی تو ہے جو یہ سوچ لے کے آگے آ رہا ہے اس سوسائٹی میں. یہ سوچ بہت ضروری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت ارلی ایج سے ڈیولپ ہونی چاہیے. دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمارے پاکستان میں بڑے بڑے نام ہیں، ایدی ہے، جو کہ ہمارے آئیڈیل ہیں. بالکل. ایدی صاحب جو ہیں، اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے انہیں، ہمارے آئیڈیل ہیں، ٹھیک ہے نا، اور وہ فاؤنڈر ہیں چیزوں کے، ٹھیک ہے نا. اور اس وقت دیکھیں، انسانیت کے کام کے لیے، ہیومینٹی کے کام کے لیے پاکستان میں بہت ادارے کام کر رہے ہیں. اگر وہ ادارے نہ ہوں تو میں سمجھتا ہوں مشکل ہے بہت زیادہ کام کرنا. اگر ہم لاہور میں کام کر رہے ہیں، کچھ ایسے ادارے ہیں جو کہ آل اوور پاکستان کام کر رہے ہیں، آل اوور دنیا میں کام کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو یہاں ایک چیز اور بتاتا چلوں، ہمارے تمام کے تمام سیلف جنریٹڈ فنڈ ہیں. ہم کسی بھی گورنمنٹ ادارے سے کوئی کسی قسم کے سنگل پینی بھی نہیں لیتے. بہت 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 زبردست. گورنمنٹ کسی ادارے سے بھی آج تک، ہمیں 15 سال سے زیادہ ہو گئے کام کرتے ہیں، ہم نے کسی گورنمنٹ ادارے سے سنگل پینی نہیں لیا. ہمارے سیلف جنریٹڈ ہیں. ہمارے تقریباً آپ سمجھ لیں ہمارے 2 کروڑ روپے سے زیادہ منتھلی ایکسپینسز ہیں، اور اللہ تعالیٰ پورا کراتا ہے ہم سے. 2008 میں آپ سوچ سکتے ہیں جب ادارہ اسٹارٹ کیا تو صرف ہم نے ایک 50,000 کے فنڈ سے اسٹارٹ کیا، اور اللہ تعالیٰ کا اتنا کرم ہے ہم پہ کہ آج ہم 2000 پیشنٹس کو ڈیلی فری میڈیسن، فری سروس، میڈیکل سروسز دے رہے ہیں، لوگوں کو راشن دے رہے ہیں. یہ اللہ پاک کروا رہے ہیں، ہماری کوئی حیثیت نہیں. اور اللہ کے ایسے بندے ہیں جو ہمیں ساتھ لے کے چل رہے ہیں. بالکل سر، ہمت مردہ مدد خدا. جی، شاید آپ کے لیے ہی علامہ اقبال نے یہ شعر لکھا تھا آپ جیسے لوگوں کے لیے کہ نہیں ہے اقبال نا امید اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے سامنے. جی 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 بالکل. تو سر بہت میری بڑی مکس کیفیات ہیں اس وقت کہ میں یہ ٹاپک ایسا ہے کہ اس سے آپ سب اتنا جلدی ریلیٹ کر پاتے ہیں کہ انسانی جان کی قدر و قیمت، اس کی وقت، اس کی حیثیت، یہ وہ چیزیں جو کہ ہم لوگ روز دیکھ رہے ہوتے ہیں. کبھی بھی ہاسپٹلس جائیں، ایک ماں اپنے بچے کو لے کے کوریڈور میں کھڑی ہوگی، رو رہی ہوگی کہ اس کو کوئی چیک کر لو. یہ میں سرکاری ہاسپٹلس کی بات کر رہا ہوں، ناٹ ایوری ون، لیکن کچھ کچھ جگہوں پہ یہ سینز میں نے دیکھے ہیں، آنکھوں سے دیکھے. اور سر کہیں پہ تو آنسو نکل آتے ہیں دیکھ کے. دیکھیں، میں آپ کو بات بتاؤں، پاکستان میں ہم جیسے بھی جو ہمت کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ پاکستان میں دینے والے بہت ہیں. آپ کی زکوٰۃ، ڈونیشن، صدقات، اتنے دینے والے لوگ ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ ہمیں سچا کام ہوتا نظر آئے. بالکل، یہ شرط ہمیں سچا کام اور انسانیت کی خدمت ہوتی نظر آئے. اگر یہ چیزیں ہوں گی
تو آپ یقین کریں لوگ دینے والے اتنے پاکستان میں اتنے دینے والے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. وہ کہتے کام ہوتا نظر آئے ہمیں. کام اگر ہمیں سچا نظر آئے گا اور صحیح انسانیت کی خدمت ہوتی نظر آئے گی تو ڈیفینیٹلی دینے والے بہت ہیں. اور اسی وجہ سے ہمارا روز بروز جذبہ بڑھتا ہے کام کرنے کا. ہم کہتے ہیں یہ پروجیکٹ بھی سٹارٹ کریں, یہ انسانیت کے لیے پروجیکٹ بھی سٹارٹ کریں, یہ پروجیکٹ بھی سٹارٹ کریں. تو اللہ کا شکر ہے. اب آپ کے چینل کے تواسط سے میں بتاتا جاؤں, اب ہم ایک بہت بڑا ہاسپٹل بنانے جا رہے ہیں. زبردست. گلشن راوی میں ہی ہم ایک بہت بڑا ہاسپٹل بنانے جا رہے ہیں مزید, ٹھیک ہے نا, جو کہ الحمدللہ جس میں ہم 50 بیڈ کا ہاسپٹل ہوگا, جس میں MRI ہوگی, سٹی اسکین ہوگی, اس قسم کی چیزیں ہوں گی. اور ہماری کوشش ہے کہ وہاں کیش کاؤنٹر کوئی نہ ہو. کیا بات. ہماری کوشش ہوگی کہ وہاں کیش کاؤنٹر نہ ہو, لوگوں کو سروسز ہم فری دیں. یہ ہماری کوشش ہے جو کہ ہم 2026 میں اللہ پاک ہمارا کرم کرے, پروردگار ہم پہ خصوصی عنایت کرے, ہم کریں گے. ہم اس میں کوشش کریں گے کیش کاؤنٹر نہ ہو اور لوگوں کو ایسی سروسز دی جائیں. آپ کبھی ہمارے اداروں میں آئیں, آپ کو نظر لگے گا نہیں یہ خیرات زکوٰۃ سے ادارے چلتے ہوئے ہیں. ہر آنے والا اسٹوڈنٹ, ہر آنے والا مریض فخر محسوس کرتا ہے کہ ہمیں یہاں پہ سروسز جو مل رہی ہیں, جو چیزیں مل رہی ہیں, وہ ایک ویل نون سروسز مل رہی ہیں. بالکل سر, اور ایسا ہونا بھی چاہیے کہ اس طرح کی جب سوچ لے کے آپ آگے آتے ہیں تو اللہ آپ پہ کرم نہ کرے, اللہ آپ کا ہاتھ نہ تھامے, ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے. اللہ دیکھیں جی مسئلہ یہ, اللہ پاک کہتے ہیں تم مخلوق کی خدمت کرو میں تمہیں دے. بالکل ساری بات یہ زندگی تم مخلوق کی خدمت کرو. جی جی. اللہ پاک کہتے ہیں آپ میری مخلوق کی خدمت کریں, میں آپ کے معاملات کو دیکھتا ہوں. سبحان اللہ. دیکھیں نا ہمیں تو اتنا پتہ نہیں کہ ہم پلک جھپک سکیں گے نہیں جھپک سکیں گے. ہمیں اپنی زندگی کا اتنا بھروسہ نہیں ہے. توفیق ہے اللہ کی ساری. ٹھیک ہے نا, لیکن ہمیں اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی دی ہے تو اسے صحیح طریقے سے صحیح معنوں میں استعمال کریں, اور جو ہو سکتا ہے اس کی مخلوق کی خدمت کے لیے ہمیں کرنا چاہیے. اگر ہمارے پاس وسائل ہیں تو ہمیں خدمت کرنی چاہیے. ہم نے کیا قبر میں لے کے چلے جانا سب کچھ؟ ایسے ہی ہے, بالکل ایسے. ایسا کچھ نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیز ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی مخلوق پہ ہی خرچ کرنی ہے. اب ہم نے بات کی کہ کس طرح سے سوچ میٹر کرتی ہے اس سوسائٹی میں لوگوں کی مدد کرنے میں. تو سر ہم لوگوں کی جب یہ سوچ ہے, جب پاکستانیوں کے پاس یہ جذبہ ہے اتنا دینے کا, پرووائڈ کرنے کا, لوگوں کی زندگیاں بہتر بنانے کا, تو کیوں ایسا ہے کہ ہمارے گورنمنٹ ہاسپٹلس لیک کر رہے ہیں اور پرائیویٹ ہاسپٹلس فلرش کر رہے ہیں؟ لوگ پریفر کرتے ہیں کہ ہم پرائیویٹ ہاسپٹلس چلے جائیں انسٹیڈ آف کہ ہم اپنے سرکاری ہاسپٹلس میں جائیں. میں چیز دیکھتا ہوں کہ مثال میں اپنے ادارے کی بات کرتا ہوں. جی. اگر وہاں پہ مانیٹرنگ صحیح نہیں ہوگی, کسی بھی ادارے میں مانیٹرنگ صحیح نہیں ہوگی, وہ ادارہ کبھی فرمش نہیں کرتا. اب میں دیکھیں چیئرمین ہوں, لیکن میں اپنے ادارے میں ایسے کام کرتا ہوں جیسے ایک عام لوگ ایک پی این کام کرتا ہے. میں نیچے سے لے کے اوپر تک تمام چیزیں خود دیکھتا ہوں, مانیٹر کرتا ہوں چیزوں کو, اپنے ادارے کو مانیٹر کرتا ہوں. اور جو گورنمنٹ ادارے ہیں وہاں پہ وجہ یہی ہے کہ وہاں پہ مانیٹرنگ صحیح نہیں ہے. پراپر چیک اینڈ بیلنس بہت ضروری ہے. پراپر چیک اینڈ بیلنس صحیح ہو, جس ادارے کا بھی ہو. ادارہ ضروری نہیں ہے صحت ہے, کوئی بھی ادارہ ہو, اس کی مانیٹرنگ اگر صحیح ہے, اس پہ بیٹھے لوگ اچھے ہیں, تو خود بخود ادارہ فرمش کرتا ہے, خود بخود ادارہ کام کرتا ہے. بالکل. تو سر اداروں کی تو ہم نے بات کر لی, لیکن جب ہم لوگ بات کرتے ہیں اپنے دیہاتی علاقوں کی, وہاں پر جو ہمارے بھائی ہیں, جو وہاں پر بہنیں ہیں ہماری, ان لوگوں کو جب یہ مشکلات درپیش آتی ہیں ہیلتھ سیکٹر کے حوالے سے, وہاں پر ہاسپٹلس بھی کم ہیں, ڈاکٹرز بھی کم ہیں, تو کچھ ڈاکٹرز شاید وہاں پہ جانا بھی پریفر نہیں کرتے, کیونکہ آپ اس چیز سے کافی دیر سے منسلک ہیں. تو آپ اس بارے میں کیا دیکھیں, اب اس چیز کو ہم نے مد نظر رکھتے ہوئے اور اس چیز کو دیکھتے ہوئے آپ کے سامنے پہ ہم ایک میاں چنو کے علاقے میں ہم کوشش کر رہے ہیں, وہاں پہ بھی ہمیں ڈونیٹ ہوئی جگہ کہ ہم وہاں پہ بھی کوئی ہاسپٹل بنائیں, جو کہ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم وہ بھی 2026 تک وہاں پہ بھی ہاسپٹل بنائیں گے ہم انشاءاللہ. بہت زبردست سر, خوشی ہوئی ہے سن کے. اور سر جیسا ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ ہاں افورڈیبلٹی ایک بہت میجر فیکٹر ہے غریبوں کے لیے پاکستان میں, کہ جب بھی وہ ہاسپٹلس جاتے ہیں ان کے لیے چیزوں کو افورڈ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے.
بلز پے کرنا, یہ ساری چیزیں آپ کا ادارہ تو ایک کام کر رہا ہے, لیکن اگر گورنمنٹ بھی اس میں تھوڑا سا ان کو مدد کر دے, یا پرائیویٹ سیکٹرز ہی ایٹ لیسٹ چلے, اس سوچ کے ساتھ ذرا آگے آ جائیں کہ ہاں یار یہ تھریش ہولڈ سے نیچے کما رہا ہے یہ آدمی, اس کے پاس اتنی بڑی فیملی ہے فیڈ کرنے کے لیے, بیچارے کی 5-10 ہزار تنخواہ ہے, وہ کیا کرے گا 5,000 کی دوائی لے کے, اس نے کیا کیسے مہینہ گزارے گا؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میرے ہاسپٹل کی پرچی 100 روپیز کی ہے. آپ بلیو کریں گے کہ اس وقت حالات یہ ہیں کہ وہ 100 روپیز کی پرچی ادا کرنے کے بھی پیسے نہیں ہوتے لوگوں کے پاس. حالات یہ ہیں. اب ہم نے اس کا کیا طریقہ کار, ہم نے کاؤنٹر پہ کہا ہوا ہے کہ اگر جو پیسے نہیں دے سکتا اس کی پرچی فوری طور پہ فری بنائے. ہم 100 کی بات کرتے ہیں, آپ یقین کریں اگر ہمارے پاس 100 پیشنٹ آ رہا ہے ڈیلی میں, تو اس میں 20% پیبل ہوتا ہے, 80% پیبل ہی نہیں ہوتا. 20% پیبل ہوتا ہے اور 80% پیبل ہی نہیں ہوتا. ہماری سالانہ اگر ہم ایوریج نکالیں تو ہم 84% 86% لوگوں کی فری ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں. اس وقت یہ ریشیو ہے. دوسری طرف میں آپ کے پاس آتا ہوں, جس 2 لاکھ روپے ایک بندے کی انکم ہے مثال کے طور پہ, اور اس کے گھر میں ایک ڈائلسس پیشنٹ ہے, 2 لاکھ روپے انکم ہے, ایک ڈائلسس پیشنٹ ہے, اور اس ماں یا باپ ڈائلسس پیشنٹ ہے, میاں بیوی ہیں, 2 بچے ہیں, اس نے پڑھانا بھی ہے, اور اس پہ بھی زکوٰۃ لگتی ہے. وہ بھی پیشنٹ اپنے افورڈ نہیں کر سکتا. اللہ سر آپ کو بہت اجر دے اس چیز کا, یہ جو آپ لوگوں نے ایک اسٹیپ لیا ہے. میں بار بار اسے کہہ لوں کیونکہ اچھا لگ رہا ہے سن کے. دیکھیں جی, لازم بات ہے, آپ جب دیکھتے ہیں چیزوں کو ہوتا ہوا اور چیزوں کو بنتا ہوا, چیزوں کو ہائٹ پہ جاتی ہوئی چیزوں کو دیکھتے ہیں, تو آپ کو خوشی ہوتی ہے. اب سر ایک مسئلہ ہے, اور وہ بڑا میجر سا ہے, کہ ہم ایک جملہ بڑا فریکوینٹلی سنتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ایننی بچنا لو لے لو. تو ایسا کیوں ہے کہ ہر بندہ کہتا ہے کہ ہاں یہ میں مانتا ہوں کہ لاہور میں ترقیاتی کام, ڈیولپمنٹ پروجیکٹس جتنے لاہور میں شاید کسی اور شہر میں ہو رہے ہیں. لاہور از دا پرائم فوکس فار ایوری تھنگ. باقی ایریاز کو ہم ٹچ کیسے کریں, ہم کیسے ہیلتھ سیکٹر کو اتنا ایکسپینڈ کر سکیں کہ یہ جملہ کہنے کی نوبت نہ ہے کہ نہیں بچنا لو لے لو. دیکھیں اس میں گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس میں اسٹیپ اٹھائے. گورنمنٹ اس میں, پرائیویٹ سیکٹر نہیں کام کر سکتا, اس میں گورنمنٹ کام کر سکتی ہے. گورنمنٹ کو چاہیے جتنے بھی مین ولیجز ہیں, سائڈ ایریاز ہیں, وہاں پہ ہاسپٹل ڈیولپس کریں, ٹیچنگ ہاسپٹل ڈیولپ کریں. جب ٹیچنگ ہاسپٹلز ہوں گے نا, ڈیفینیٹلی بڑے ہاسپٹل ہوں گے, تو ڈیفینیٹلی وہاں پر سب چیزیں اویلیبل ہوں گی. اس میں جی ایچ کو کہہ رہا ہوں, چھوٹے جو ہاسپٹل ہوتے ہیں ان میں چیزیں اویلیبل نہیں ہوتی. جی, جب ٹیچنگ ہاسپٹل بنیں گے تو ٹیچنگ ہاسپٹلس میں تمام ایکوپمنٹس, تمام چیزیں اویلیبل ہوتی ہیں. سر یہ بات تو ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم دیکھیں ڈاکٹرس کے پوائنٹ آف ویو سے, کہ جب وہ اتنے 5 سال کی پڑھائی کرنے کے بعد انہوں نے 1.5 ہاؤس جاب کرنی ہے, پھر انہوں نے ہینڈز آن ایکسپیرینس لینا ہے, اس کے بعد ان کے ایف سی پی اے سارا کچھ ملانے کے بعد تقریباً کم و بیش 8-10 سال کی پڑھائی کے بعد وہ جا کے پریکٹس باقاعدہ کرنا شروع کرتے ہیں. آفٹر اسپینڈنگ 8 to 10 years آن یور ایجوکیشن, آن یور فیلڈ, اپنے پیشن کو فالو کرنے کے بعد جب آپ گورنمنٹ ہاسپٹلس میں جاتے ہیں, آپ کی ضرور کوشش ہوتی ہے کہ ہاں میں سرکاری ملازمت کروں. آج بھی یہ ایک چارم ہے پاکستان میں, سرکاری ملازم ہونا آج بھی ایک چارم ہے. لیکن جب وہ پے کرتے ہیں ان کو, دیٹ از ویری لیس. بلا شبہ ڈاکٹری میں جب آپ آتے ہیں, آپ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ, اس نیت کے ساتھ آتا ہے کہ میں انسانیت کی خدمت کروں گا یا انسانیت کی خدمت کروں گی. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ گورنمنٹ کو تھوڑا سا فوکس کرنا چاہیے کہ ان کے بھی پے اسکیل تھوڑے سے ہائی کریں؟ دیکھیں یہ تو آپ بالکل سچ بات کہہ رہے ہیں بالکل, لیکن گزشتہ اگر 5 سال میں دیکھا جائے تو کافی چیزیں چینج ہوئی ہیں, کافی چیزیں چینج ہوئی ہیں. یہاں تک کہ آپ ایک جو نرس ہے, نرس کو 17واں اسکیل مل جاتا ہے. تو اب گزشتہ 5 سال میں چیزیں چینج ہوئی ہیں, اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. سیلریز انکریز ہوئی ہیں, ان کے گریڈ بہتر ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن گورنمنٹ کو اور سوچنا چاہیے, ہیلتھ سیکٹرز پہ ہمارے سوچنا چاہیے. میں ایگری کروں گا آپ سے. تھینک یو سر. لیکن اب آج ہی میں یہ آپ سے ابھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ جو ہمارا بجٹ ایلوکیٹ ہوا ہے فار دا فسکل ایئر 2025 to 2026,
गवर्नमेंट ने जो बजट एलोकेट किया है दैट इज 14.343 बिलियन। और बड़ी handsome- इसको कैलकुलेट करें आप बड़ी पर handsome पर्सन पे। जी, और हमारा जो सेंसस है 2023 का, ये मैं 2 साल पुराना रिकॉर्ड बता रहा हूँ आपको। जी जी 2023 का जो सेंसस है, अकॉर्डिंग टू दैट हमारी जो पॉपुलेशन है दैट इज 247.5 मिलियन। व्हेन वी डिवाइड दिस अमाउंट पर पर्सन, आप अंदाजा करें 57.95 रुपीस, जिसमें एक पानी की बोतल नहीं आती। पूरे 57 रुपए हमारी गवर्नमेंट दे रही है, और उसमें हमें पानी की बोतल शायद चलें अफोर्ड कर लें, 50 रुपए की भी मिल जाती है। लेकिन खैर पॉइंट ये नहीं है, पॉइंट ये है कि हमारे पास यहाँ पे टैक्स पेयर की जो चोरी है ना, वो भी एक बहुत इशू है जो हम लोगों को हेल्थ सेक्टर में फ्लरिश नहीं करने दे रही। दैट इज प्रॉपर टैक्स कलेक्शन एंड प्रॉपर टैक्स रिट्रीवल। दुकानदार से लेके हर छोटे तबके से लेके बड़े तबके तक आपकी पूरी कोशिश होती है कि मैं ना बस अपनी दोनों जेबें भर के ना अपने हाथों में भी कुछ पकड़ लूँ, खाली ना रह जाए कुछ। जब बात देने पे आती है, टैक्स पे करने की आती है, आई डोंट नो व्हाई पीपल आर लाइक दिस। वो कोशिश करते हैं कि हम इस चीज से बचें, हम कम से कम टैक्स दें, विच इज व्हाई गवर्नमेंट इज फोर्स्ड कि वो अगर इस बजट को करके 24 बिलियन पे करना चाहे, टैक्स कहाँ से आएगा? पहले तो वो दे नहीं सकते इस तरह से। लेकिन देखें, गुज़िश्ता 3-4 साल में जो कुछ गवर्नमेंट ने किया है और गवर्नमेंट ने जो डेवलप किए हैं टैक्सेस, ठीक है ना, जो रूल्स डेवलप किए हैं, मैं समझता हूँ अब तकरीबन हर बंदा टैक्सेस के सर्कल में आ जाएगा। अब इससे बच नहीं सकता कोई। या देखें, एक सैलरी पर्सन नहीं बच पा रहा तो बिजनेसमैन कहाँ से बचेगा? बिल्कुल सही बात है, नहीं ऐसा होना भी चाहिए। बिजनेसमैन, सैलरी पर्सन नहीं बच पा रहा तो बिजनेसमैन कहाँ से बचेगा? लेकिन अब देखें ना, जो ओवरहेड एक्सपेंसेस बिजनेस के हैं, एक्सपेंसेस भी देखें ना, अगर उसमें से टैक्स भी है, सब चीज़ें, एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा है। ये तो बात बिल्कुल ठीक है आपकी। अब प्रॉफिट ऑफ मार्जिन्स कम रह गए। प्रॉफिट ऑफ मार्जिन्स वो नहीं है। पहले थे अच्छे प्रॉफिट ऑफ मार्जिन, लेकिन अब वो प्रॉफिट ऑफ मार्जिन नहीं है जो पहले थे। दैट इज ट्रू। अगर इस चीज़ पे काम हो जाए तो जो वादे वईद हमारी हुकूमत हमसे करती है, मुझे ये नहीं, मैं कभी भी इस चीज़ में कायल नहीं हूँ उस चीज़ का कि हमारी गवर्नमेंट जो हमें कहती है वो करना नहीं चाहती, वो उससे बढ़कर ही करना चाहते हैं। लेकिन हम ही लोग हैं कि हम लोग उनको टांग पकड़ के ना उनको नीचे गिरा देते हैं कि नहीं। इसमें देखें, इसमें दोनों तरफ पोजीशन जो है ना वो ख़राब है। गवर्नमेंट की तरफ से भी है और अवाम की तरफ से भी। देखें, अवाम को सपोर्ट करे गवर्नमेंट तो अवाम क्यों ना गवर्नमेंट को सपोर्ट करे। 100%। सर आप अब मैं आपको यहाँ एक छोटी सी बताऊं। जी जी प्लीज। हम हर ईद उल अज़हा पे खाले भी इकट्ठी करते हैं जी। इस साल जो लोगों की कैपेसिटी थी जानवर खरीदने की, इस साल वो नहीं थी। इस साल तो बहुत महंगे थे जानवर। इस साल महंगे थे, लोगों ने कुर्बानी कम की और कई लोगों ने कुर्बानी की नहीं। कई लोगों ने कुर्बानी की नहीं। हमें इस साल जो खाले कलेक्ट हुई हैं ना, पिछले साल की निस्बत 22% कम खाले इकट्ठी कलेक्ट हुई। सिग्निफिकेंट अमाउंट है ये, 22%। तो इसलिए इसका मतलब लोगों की कैपेसिटी जो है ना वो कम होगी। ऐसे ही है सर, अब महंगाई हो रही है, टैक्स बढ़ रहे हैं, लेकिन सैलरीज उतनी है, आपकी आमदन ही उतनी है और आपके टैक्सेस बढ़ रहे हैं, आपके बिल्स बढ़ रहे हैं, तो फिर तो ये इफेक्ट्स, आफ्टर इफेक्ट्स तो आने थे इन चीज़ों में। देखिए, आज मैंने पता करा, मतलब नहीं वैसे ही बाई चांस आप मार्केट में दूध का डब्बा जो है जी। किलो दूध 375 रुपए का है। 375 375 रुपए का दूध, किलो डब्बा दूध का डब्बा जो टेट्रा पैक में आता है, जी, जी, 375 रुपए किलो है। अब मुझे बताएं, जिसकी वो ले सकता है दूध? बिल्कुल भी नहीं। 375 रुपए का दूध बिल्कुल भी नहीं ले सकता। जबकि आम दुकान से 200 रुपए किलो मिल जाता है, 150 रुपए किलो, 180 रुपए किलो मिल जाता है, और वही डब्बा में टेट्रा पैक दूध 375 रुपए का। कितनी बड़ी ज्यादती है तो सही सर। आपने जिक्र किया कि आप राशन प्रोवाइड करते हैं, तो सर उसमें क्या अमाउंट होती है जो आप उनको प्रोवाइड करते हैं? देखिए, हमारा बड़ा सिंपल सा तरीका है। हम 6,000 से 8,000 रुपए का पर पर्सन फैमिली को राशन देते हैं।
अच्छा अच्छा 6,000 से 8,000 का हमारे पास आता है। उम्मीदवार आया, हमने उसको एग्जामिन किया, एग्जामिन के बाद हमने उसको वाचर दे दिया और अपना स्टोर बता दिया, वहाँ से जाके वो राशन ले लेता है और हमारी फाउंडेशन उसको पेमेंट कर देती है, जबरदस्त। जिसमें सारी चीज़ें रोज़मर्रा की जिसमें सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो उसमें मतलब ये तो नहीं है कि लिमिट है, थ्रेशोल्ड है कि इतना ही बस आपने स्पेंड करना है? नहीं, 6 से 8,000 का वाचर दे देते हैं, बस उसके अंदर जो मर्जी ले लें। चलो, ज़बरदस्त। और सर एक अब मुझे आप बताएंगे कि आप किस तरह से, हाउ आर यू लेटिंग पीपल नो अबाउट योर वेलफेयर फाउंडेशन? मैं एक छोटी सी आपको एक किस्सा बताना चाहूँगा कि मैं जा रहा था घर के किसी काम से, तो मैंने एक ऑप्टिकल क्लिनिक के ऊपर एक एडवर्टाइजमेंट देखी। ऑप्टिकल क्लिनिक है, उसके ऊपर लिखा हुआ है कि अगर आप अपनी बेगम को आंखें नहीं दिखा सकते तो हमें दिखाएं। तो हाउ आर यू लेटिंग पीपल नो अबाउट योर फाउंडेशन, योर वेलफेयर फाउंडेशन? कुछ उस पे आप लोगों को अपनी तरफ माइल कर रहे होंगे कि आप हमारे पास आए, अगर आप महंगाई से तंग हैं, अगर आपको इलाज चाहिए प्रॉपर तो आप हमारे पास आए। कोई इस पे काम हो रहा है आपकी तरफ से? जी बिल्कुल, हमारा अभी इस पे एक मीडिया डिपार्टमेंट है, हमारा बाकायदा एक मार्केटिंग डिपार्टमेंट है जो हमारी सर्विसेज को हाईलाइट करता रहता है और लोगों को पता लगता है, लोग उसको देख देख के हमारे पास रोज़ बरोज़ जो लोग बड़ी इसी वजह से रहे कि हमारा एक मार्केटिंग डिपार्टमेंट है जो कि हमारी सर्विसेज को हाईलाइट्स करता है और लोगों तक पहुँचाता है, लोग उसे देखते हैं फिर लोग हमारे पास आते हैं। बहुत ज़बरदस्त सर। तो सर आप थोड़ा सा इस बारे में अगर हमें इंसाइट्स दें कि कोविड-19 के आने के बाद जो हमारे हेल्थ केयर सिस्टम में जो तब्दीलियाँ आई वो क्या है? देखिए, कोविड आने के बाद सबसे पहले लोग समझदार हो गए। ये बात तो ठीक है लोग सब समझदार हो गए जी। और उसके बाद हेल्थ में काफ़ी तब्दीलियाँ आई, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। जो हमारी हेल्थ में कुछ कमियां कोताहियाँ थी वो भी सही हुई हैं। डॉक्टर्स की नॉलेज गेन हुई है, डॉक्टर्स में नॉलेज की कमी थी, नॉलेज डॉक्टर्स में गेन हुई है, बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स समझदार हुए हैं और उसके बाद हमारे इक्विपमेंट्स में बेहतरी आई है, चीज़ों को बेहतरी की तरफ गई हैं। जो लोगों में लैक ऑफ इंफॉर्मेशन, लैक ऑफ एजुकेशन की कमी थी वो राइट, पूरी हुई है। बहुत ज़बरदस्त सर। तो सर आपकी ऑर्गेनाइजेशन को लेके आपने जैसा पहले बताया कि आप प्लान करें इसको और एक्सपैंड करने का, उसके अलावा कुछ और अगर आप उसके, जैसे कि आपने कहा कि कार्डियोलॉजी और न्यूरोसर्जरी, कार्डियोलॉजी और कैंसर। कैंसर, आई एम सॉरी, कार्डियोलॉजी और कैंसर, तो इसके हवाले से आपके क्या फ्यूचर प्लान्स है कि हाउ आर यू प्लानिंग ऑन टू अचीव दैट? नहीं, अभी हम इस सेगमेंट को हाथ नहीं लगाएंगे, ठीक है, इसलिए कि हमारे पास अदर सेगमेंट्स में बहुत ज़्यादा काम करना बकाया है। बिल्कुल ये ज़रूरी है। देखें, हम्म, एक आई है, आई को अगर पकड़ लें तो इसमें बड़ा डीप काम करना पड़ेगा। उसमें अगर हम लोगों की ख़वातीन के लिए गायनी को अगर हम पकड़ लें तो उसमें बड़ा काम करना है। तो अभी कैंसर और कार्डियोलॉजी में हम काम नहीं करेंगे, बाकी सेगमेंट्स में हम डे बाय डे इम्प्रूव करेंगे। सही हो गया। तो सर अभी जो हमारे डॉक्टर्स हैं वो प्रेफर करते हैं टू गो अब्रॉड, ऐसा क्यों है? क्यों वो देखिए, यहाँ पर रहना पसंद नहीं करते? अब्रॉड इसलिए इस वक्त जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन का ताल्लुक है, तकरीबन 150 प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं पंजाब में। जी, उसके बाद सरकारी मेडिकल कॉलेजेस हैं और उसके बाद रशिया और चाइना से लोग पढ़ के आ रहे हैं। तो इस वक्त आपके प्रोडक्शन ज़्यादा है, डॉक्टर्स की खपत कम है। ये तो बात है। प्रोडक्शन ज़्यादा है और डॉक्टर्स की खपत कम है, इसलिए डॉक्टर्स बाहर जा रहे हैं। अपॉर्चुनिटीज की बात है ना सारी, अपॉर्चुनिटीज भी हैं। देखिए, यहाँ पर इतनी नहीं है जॉब्स। ऐसे ही। आप आज एक एडवर्टाइजमेंट दे दें डॉक्टर्स की जॉब के लिए, राइट, यकीन करें आपको इस तरह डॉक्टर्स आ जाएंगे। सर अल्लाह से यही दुआ रहेगी हमारी कि हमारा हेल्थ केयर सिस्टम जैसा कि हम चाह रहे हैं वैसे रहे और आप जैसे लोग इसमें ज़रूर इंशाल्लाह कंट्रीब्यूट करते रहें। तो सर एनी सजेशंस, एनी एडवाइस जो आप हमारे चैनल के थ्रू एड्रेस करना चाहेंगे? मैं इसमें सिर्फ ये कि आपके चैनल के वसात से ये कहना चाहूँगा, देखें, हमारा अभी काम करना बहुत बाकी है।
اسپیشلی ہیلتھ پہ، ہیومینٹی کے لیے ہمارا کام کرنا بہت باقی ہے. اس میں اور لوگوں کو آنا چاہیے کام کرنا ہے، بیٹا نہیں ہے، اس میں لوگوں کو بڑھنا چاہیے. دیکھیں دینے والے بہت ہیں، ایسے ہی. اگر لینے والے بہت ہیں تو دینے والے بھی بہت ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان دینے والوں کی مدد کرتا ہے. سر آپ کا بہت شکریہ، آپ نے جو کنٹریبیوشنس کی ہیں سوسائٹی میں فار دیٹ، اور جو آپ نے آج انسائٹس ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں فار دیٹ آلسو. وی آر ریئلی ٹچڈ اینڈ امیزڈ. جو آپ نے بتایا ہے، جو آپ کام کر رہے ہیں، اللہ آپ کو اس پہ اور اجر دے اور اس کو استقامت کے ساتھ چلانے کا اور آپ کو حوصلہ فراہم رہے. اور ہم لوگ آپ سے سیکھتے ضرور ہیں. تھینک یو سو مچ. تو اسی کے ساتھ آج کا ہمارا پوڈ کاسٹ اختتام کی طرف جاتا ہے. آج ہم نے جو باتیں کی ہیں دیٹ از پیورلی فار دا لرننگ آف دس سوسائٹی. ہم نے یہ باتیں یہ وہ نہیں کی کہ جس سے آپ لوگ صرف سنیں اور دوسرے کان سے نکال دیں. یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو یاد رہنی چاہیے. یہ یاد رہیں گی تبھی ہم لوگ ایز اے سوسائٹی ترقی کر سکیں گے، ہم فلاح و بہبود کی طرف جا سکیں گے. ہماری جو ترقی کی منازل ہیں وہ ہم شاید ان کو ٹچ کر لیں، ایٹ لیسٹ ٹچ نہ کریں، اس کے نیت تو پہنچے نا. شاید اسی وجہ سے اقبال نے بھی کہا ہے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اسی کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسٹے سیف، اسٹے آسم. اللہ حافظ.